پسند ہو۔ آج کی اس فقید المثال عظیم الشان تحفظ ختم نبوت کانفرنس کے انعقاد پر عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت جمعیت علماء اسلام پاکستان پاکستان میں بسنے والے تمام مسلمانوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آج ہم سب اپنے مرحوم قائدین کو جنہوں نے ختم نبوت کے لیے اپنی زندگیاں قربان کر دی اور ان گمنام مجاہدین کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے تحفظ ختم نبوت کے حوالے سے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رسالت پر اور ختم نبوت پر آنچ نہیں آنے دی۔ کل 6 ستمبر تھا، پاکستان نے جغرافیائی سرحدات کے تحفظ میں قربان ہونے والے سپاہیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ پوری قوم نے ان کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ملک کے وزیر اعظم اور ملک کے سپہ سالار نے ان بزرگوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ریاست کی سطح پر کل یوم دفاع کے طور پر منایا گیا۔ آج مینار پاکستان کے اس تاریخی مقام پر جہاں قرارداد مقاصد قرارداد پاکستان پیش کیا گیا، بر صغیر کے مسلمانوں کو اسلام کے نام پر ایک الگ ریاست کی قرارداد پیش کی گئی، منظور کی گئی کہ ہم ایسا پاکستان چاہتے ہیں کہ جہاں پر ہم اسلام کے مطابق آزادی کے ساتھ شریعت کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ ان اکابرین کی، بر صغیر کے ان مسلمانوں کی خواہش کی پیروی اگر کی تو آئین پاکستان کی صورت میں ہمارے اکابر نے کی۔ ملک کو ایک متفق آئین دیا گیا، ملک کو مملکت خداداد پاکستان کے نام سے پہچان دی گئی، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے نام سے پاکستان کو پہچان ملی۔ آج 7 ستمبر ہے اور امت کے نوجوان اسٹیج پر موجود یہ سفید ریش ہمارے بزرگ علماء کرام جو مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھتے ہیں، مختلف تحریکوں اور اسلامی تحریکوں سے تعلق رکھتے ہیں، مختلف اسلامی